अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो किसी लड़की की ज़िंदगी पर बीती एक सच्ची कहानी है। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। अपनी तारीफ़ करना अच्छी बात नहीं, लेकिन ये हकीकत है जो मुझे देखता मेरी तारीफ़ किए बिना न रहता। मेरी खूबसूरती के चर्चे दूर दूर तक थे। सोहबा की शादी थी, वहाँ गई तो सजी सजाई परियों से उसका घर भरा हुआ था। लड़कियों ने खूब बनाव सिंगार किया था। उनकी सज धज देखने के काबिल थी। मैंने ना मेकअप किया और ना झिलमिल कपड़े पहने। मुझे सादगी पसंद थी। उन्हीं लड़कियों के झुरमुट में बैठी थी जो सुहाग गीत गा रही थीं कि अचानक दरवाजे से बाहर नजर गई। महसूस किया दो आंखें मदहोश सी मुझे तकने में महव हैं। उलझन हुई, वहां से उठकर रिश्तेदार खवातीन के कमरे में जा बैठी। इत्तेफाक से खिड़की सामने थी, इधर भी वही दो नैन मेरा ताकुब करते हुए मद्दे मुकाबिल आ गए थे। उफ़ अल्लाह, ये हजरत क्या चीज़ है। उठकर दुल्हन के कमरे में जाकर बराजमान हुई। सोचा जाने कौन है जिसकी पागल आंखें मुझको कहीं सुकून से बैठने नहीं दे रही। अब वो दुल्हन के कमरे में आने से तो रहा, मगर वो वहां भी आ गया। तब तो मुझे सांस लेना दोभर हो गया। वलीमे वाले दिन भी उन बेचैन आंखों ने मेरा पीछा किया। ठीक तरह से खाना भी ना खा सकी थी। सोचने लगी इस दीवाने को क्या खबर, मेरी तो मंगनी भी हो चुकी है। बहरहाल शादी वाले घरों में तो ऐसा होता ही है। मैंने इस वाक़े को भुला दिया। चंद दिन बाद मेरी दुल्हन सहेली बतौर ख़ास मेरे घर आई, ये कहने को कि फ़ेरोज़ मेरा कज़न है, शादी में तुमको देखा है उसने और अब तुमसे शादी करना चाहता है। इसी सिलसिले में उसकी अम्मी कल परसों तक तुम्हारे घर आने वाली हैं। मैंने सोहबा की बात को ख़ास अहमियत ना दी, क्योंकि शादी वाले रोज़ से ही मेरे लिए 3 रिश्ते आ चुके थे और अम्मी उनको रद्द कर चुकी थी कि मेरी मंगनी उनके भांजे से हो गई थी। उस मंगनी में मेरी पसंद नापसंद का कोई दखल ना था। मुझको जुनैद से ना मोहब्बत थी और ना ही नफरत। मैं ना बहुत खुश थी और ना अफसरदा। ये सिर्फ वालिदैन ही की ख्वाहिश थी। एक रोज़ कॉलेज से छुट्टी के बाद घर वापस जा रही थी कि एक कार करीब रुकी। मुड़कर देखा, ये वही सूरमा था जिसका रिश्ता सोहबा लेकर आई थी। उसकी बेचैन आंखों ने आज फिर मेरा ताकुब किया और मुझे रास्ते में आ लिया। उसने मुझे नाम से पुकारा, रूही जरा ठहरो, मेरी बात सुन लो। एक अजनबी के मुंह से अपना निक नेम सुनकर मैं हैरान रह गई। मैंने वालिदा को तुम्हारे घर रिश्ते के लिए भेजा, जवाब इनकार में मिला। तो मैं क्या करूं, मेरे वालिदैन की जो मर्जी, इनकार उन्होंने किया है, मैंने नहीं। तो फिर क्यों मुझसे जवाब तलबी कर रहे हो? देखो रूही, मैं बहुत जिद्दी आदमी हूँ। जिस बात का एक बार फैसला कर लूं अपने मन की पूरी करके ही रहता हूँ। मैं तुमको बाइज्जत तरीके से अपनाना चाहता हूँ। अच्छा हुआ कि ठहर कर तुमने मेरी बात सुन ली है, वरना घर तक पीछा करता। ठीक है, बात कर ली है और सुन भी ली है, तो अब मैं चलूं? नहीं, मैं तुम्हारी राय मालूम करना चाहता हूँ। क्या तुम मेरा साथ दोगी? मेरी मंगनी हो चुकी है, क्या ज़बरदस्ती मुझसे शादी करोगे? हाँ, ज़बरदस्ती भी कर सकता हूँ। बहुत सोच कर जवाब देना। ये कहकर उसने गाड़ी आगे बढ़ा दी और मैं परेशान हो गई। कभी जी में आता कि अब्बा जान को बता दूं, फिर सोचती जाने बात कितनी बढ़ जाए। 3 रोज तक मारे डर के कॉलेज भी ना गई। चौथे दिन वो फिर रास्ते में मिला और मुझे घेर लिया। मैंने नज़रअंदाज करके गुजरना चाहा, उसने फुर्ती से बाजू पकड़ लिया और खींचकर कार में धकेल दिया। भरे बाजार में उसके साथ धक्कम पेल मेरी अपनी बेइज्जती थी। लोग जमा हो जाते तो तमाशा बन जाती। आफियत खामोशी में जानी, ये सोचकर सोहबा का कज़न है, अजनबी सही, कोई पहचान तो है। उसने फौरन गाड़ी स्टार्ट की और अपने घर ले गया। उसके वालिदैन घर में ना थे, वो गांव गए हुए थे, मगर मुझे इस बात का इल्म ना था। बाजू से पकड़कर वो घर के अंदर ले गया। अम्मी कहाँ हैं आपकी? घर वाले सब गांव गए हैं, उसने बताया तो मैं घबरा कर पलटी। उसने गेट को ताला लगा दिया। मैं रोने लगी। डरो नहीं, कुछ नहीं कहूँगा तुम्हें। उसने हाथ जोड़कर कहा, ये रोना धोना बंद कर दो और मेरी बात गौर से सुनो। मैं बाइज्जत तरीके से तुमसे शादी करना चाहता हूँ। बात बस इतनी सी है, अगर तुम्हारे वालिदैन नहीं मानते तो तुम ही मान जाओ और मेरे दिल का खून मत करो। तुम चाहते क्या हो आखिर? हम आज निकाह पढ़वा लेते हैं,
اس کے بعد میں خود تم کو تمہارے گھر چھوڑ آؤں گا۔ یہ مت سمجھو کہ کوئی نقصان پہنچانے یا کسی بری نیت سے تم کو اغوا کر کے لایا ہوں۔ دیکھو، تم اگر ہاں کر دو گی نا تو ہی ہمارا نکاح ہوگا۔ یہ تم کیسی باتیں کر رہے ہو؟ یہ نہیں ہو سکتا۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ ہو سکتا ہے۔ مرد اور عورت کا نکاح ان کی باہمی رضامندی سے ہو سکتا ہے، کسی سے بھی پوچھ لو۔ میں غلط نہیں کہہ رہا ہوں۔ کیا تم مجھ کو عدالت لے جاؤ گے؟ ہرگز نہیں، اس میں تمہارے والدین کی بدنامی کا امکان ہے۔ میں تو بس شرعی نکاح کی بات کر رہا ہوں۔ اس جگہ پر اور آج اور اسی کمرے میں ہم نکاح کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد تم آزاد ہو، اپنے گھر جا سکتی ہو۔ قاضی میرے دوست لے آئیں گے، گواہ بھی۔ کیا تم پاگل ہو گئے ہو؟ پلیز مجھے جانے دو، میرا سر چکرانے لگا ہے۔ تمہاری اوٹ پٹانگ باتیں سن کر میں تو بے ہوش ہو جاؤں گی۔ خبر ہوتی کہ تم اس طرح میرے پیچھے پڑ جاؤ گے تو صوبہ کی شادی میں ہی نہ جاتی۔ مجھے میری بات کا تم جواب دو۔ مجھے تم سے نکاح نہیں کرنا ہے۔ نکاح کوئی مذاق ہے کیا آخر؟ میں رونے لگی۔ کافی دیر تک وہ سمجھاتا رہا، یہاں تک کہ 3-4 گھنٹے گزر گئے۔ وہ میرے پاؤں پکڑے بیٹھا تھا، التجائیں کر رہا تھا، قسمیں کھا رہا تھا۔ میں تمہیں بدنام نہیں کروں گا، میرا ارادہ تمہیں دھوکہ دینا نہیں ہے۔ خدا کے لیے مجھ کو غلط مت سمجھنا، منت کرتا ہوں، مجھ سے نکاح کے لیے ہاں کہہ دو۔ رخصتی بے شک تمہارے والدین ہی کریں گے۔ اب میری تکرار کے دروازہ کھولو، مجھے گھر جانا ہے اور اس کی ایک ہی رٹ کے پہلے نکاح کے لیے ہاں کرنا ہوگی، تبھی تم اپنے گھر جا سکو گی۔ اس کی ہٹ درمی پر میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، مگر اس پر کوئی اثر نہ ہوا۔ بدستور دروازہ بند کیے وہ بیٹھا رہا، حتیٰ کہ شام ہو گئی۔ اب میرا برا حال تھا، دن ڈھل رہا تھا۔ والدین کی پریشانی اور ان کی خفگی کا خیال، بدنامی اور رسوائی کے خوف سے میری جان نکلی جاتی تھی۔ تنگ آ کر میں نے روتے روتے کہہ دیا، کر لو نکاح اور جانے دو مجھے۔ میرا خیال تھا کہ وہ ابھی اور اسی وقت کیوں کر نکاح کر سکتا ہے۔ میں نے تو یہ سوچا تھا کہ رات بیت جائے گی اور یہ اپنی ہٹ درمی پر اڑا رہے گا، اسی لیے ہاں کہہ دیتی ہوں تاکہ یہ تالا کھولے اور میں نکلوں تو صحیح یہاں سے۔ وہاں نہ ملا تھا اور نہ قاضی، مگر اس نے تو جی میں ٹھان ہی لی تھی۔ اسی وقت دوستوں کو فون ملا کر کہا کہ دونوں آ جاؤ اپنی بیگمات کے ساتھ۔ پھر کسی وکیل کو فون ملایا کہ بھائی قاضی اور وکیل دونوں کو لے آؤ تاکہ مغرب سے پہلے یہ نیک کام ہو جائے۔ ہائے اللہ، یہ کیا اول فول بک رہا ہے؟ مجھے تو کانوں پر یقین ہی نہ آیا کہ اس نے تو پہلے سے ہی سارا انتظام کر رکھا تھا۔ میں ہر صورت گھر پہنچنا چاہتی تھی۔ اگر رات ادھر گزر جاتی تو یقین تھا میرے ابا کا ہارٹ فیل ہو جاتا۔ میری گمشدگی سے وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہتے۔ میری مصلحتاً ہاں کو اس نے میری مرضی اور رضا گردانا، اور اب میں پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس پاگل انسان کو دیکھ رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد 2 کاریں اس کے گیٹ پر آ کر رکیں۔ قاضی صاحب کے علاوہ ایک وکیل صاحب تھے جن کو میری طرف سے ولی بننا تھا، اور 2-3 فیروز کے دوست اپنی بیگمات کے ساتھ موجود ہوئے۔ آنے والی خواتین فٹافٹ مجھ کو غسل خانے لے گئیں، ہاتھ منہ دھلایا اور پھر سرخ جوڑا وہ ساتھ لائی تھی مجھے پہنا دیا۔ میں اس سارے ڈرامے کو خاموشی سے سہ رہی تھی۔ مجھ کو یوں لگ رہا تھا جیسے یہ کوئی فلم کا سین ہے جو مجھ پر فلمایا جا رہا ہے۔ سوچ رہی تھی ان فریبیوں کے چنگل سے نکلوں تو رات سے قبل گھر پہنچوں۔ ابا اور بھائی ان کو 4 چوٹ کی مار دیں گے، تب انہیں پھر نانی یاد آئے گی اپنی۔ اچھی طرح میرے گھر والے ان کی خبر لیں گے، چاہے مجھے کورٹ ہی کیوں نہ جانا پڑے۔ قاضی صاحب نے نکاح پڑھا دیا اور فیروز خان کے لائے ہوئے گواہوں کی موجودگی میں فیروز کی شرعی بیوی بن گئی۔ ان لوگوں نے ثبوت کے طور پر تصویریں بھی بنا لی تھیں۔ تب میں نے خواتین سے کہا کہ اس شخص نے اپنی منمانی کر لی ہے، اب اس کو کہو کہ اپنا وعدہ پورا کرے اور مجھ کو اسی وقت میرے گھر پہنچا دے۔ ہاں فکر مت کرو، ہم اس وقت تک یہاں رہیں گی جب تک تم کو تمہارے گھر نہیں پہنچا دیا جاتا۔ ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ اس کاروائی میں گھنٹہ بھر لگا تھا۔ اس کے بعد قاضی تو چلا گیا، وہاں موجود سب نے مٹھائی کھائی مگر میں نے نہ چکھی۔ یہ مٹھائی میرے لیے زہر جیسی تھی۔ سب نے بہت اصرار کیا، میرے منہ میں لڈو بھرنے کی کوشش کی مگر میں نے ہونٹ بھینچ لیے۔ تب فیروز بولا، اسے تنگ نہ کرو۔ پھر مجھ سے مخاطب ہوا، اب تم جلدی سے لباس تبدیل کر لو، یہ جوڑا تم پر بڑا جچ رہا ہے، مگر ظاہر ہے کہ اس میں تو تم گھر نہیں جاؤ گی نا۔ وہی لباس پہن لو جو تم نے گھر سے پہن رکھا تھا، میں تم کو گھر چھوڑ آتا ہوں۔ میں نے اپنا صبح والا لباس پہنا اور وہ مجھے باہر لے آیا۔ گاڑی میں مجھ کو فرنٹ سیٹ پر بٹھایا، کہنے لگا، میں تم سے سچا پیار کرتا ہوں، میری بات کا یقین کرو، دل میں کوئی بدگمانی مت لانا۔ نکاح میں نے اس لیے کیا ہے کہ کہیں تمہارے ماں باپ تمہاری کسی اور سے شادی نہ کرتے۔
तुम मेरी जिंदगी ही नहीं, अब मेरी इज्जत और आबरू बन चुकी हो। खुद को संभाल कर रखना। काफी वक्त है तुमको मेरे बारे में सोचने समझने के लिए। मैं कोशिश करूंगा तुम्हारे वालिदैन को मनाने और राजी करने की, ताकि जल्द अज जल्द तुमको दुल्हन बनाकर अपने घर ले आऊं। अभी तो मैंने अपने वालिदैन को भी आगाह नहीं किया है, उनको मनाने के लिए भी तो वक्त चाहिए ना। उसकी बातों बातों में रास्ता कट गया। मैं खामोश बैठी थी। गुस्सा तो बहुत था, मगर गुस्से का इजहार नहीं किया। मबादा उस सरफिरे का सर घूम जाए और ये जो मुझको मेरे घर पहुंचाने जा रहा है गाड़ी का रुख मोड़ दे। घर नजदीक आ गया। मेरी जान में जान आ गई, वरना दम साधे बैठी थी। बस आंखों से अश्क रवां थे, जिनको मैंने ओढ़नी से पहुंचा भी नहीं, यूं ही बहने दिया। फेरोज ने अपना रुमाल दिया, मैंने फेंक दिया। उसने टिश्यू पेपर्स का डब्बा मेरी गोद में रख दिया। जब उसकी गाड़ी मेरे घर से थोड़ी दूर पर थी, मैंने कहा, बस यहीं रोक दो। क्या मेरे अब्बा के दरवाजे पर उतारोगे ताकि वो तुम्हारी गाड़ी की आवाज सुन लें? कहने लगा, सुन ले तो सुन ले, मैं कोई डरता हूं उनसे। खुदा के लिए मुझे घर से दूर उतार दो, मैं खुद चली जाऊंगी। क्या तुम समझती हो तुम्हारे वालिदैन इतने बेवकूफ हैं कि तुम्हारी सूजी सूजी आंखों और उड़ी हुई रंगत से तुम पर शक नहीं करेंगे कि क्यों इतनी देर से घर आई हो? क्या वो सवाल नहीं करेंगे कि सुबह कॉलेज गई थी और अब रात के 10 बजे लौट कर आ रही हो? आखिर कहाँ थी तुम? मेरी मानो तो मुझे घर ले चलो। अब तो जो कुछ होगा हम दोनों सच्चाई के साथ मिलकर बर्दाश्त कर लेंगे। देखो, झूठ का बोधा सहारा लेने से सच बोलना अच्छा है, चाहे जहर ही क्यों ना पीना पड़े। सच में तकलीफ जरूर सहनी पड़ती है, मगर समर उसका मीठा होता है। तुम अब मुझको समझाओ नहीं, मैंने दांत पीस कर कहा। तुमने एक तो संगीन जुर्म किया है, ऊपर से शेर बन रहे हो। गाड़ी रोको और उतार दो मुझे यहीं। मैं शेर क्यों ना बनूं? मैंने तुम्हारी इज्जत को तो कोई नुकसान नहीं पहुंचाया ना। उस वक्त मैं इतनी परेशान थी कि फिरोज की एक बात भी और सुनना नहीं चाहती थी। वो बोला, तुम तो माँ बाप को सही जवाब भी न दे सकोगी, वो गलत फहमी का शिकार हो जाएंगे, लेकिन मैं उनको सच सच हर बात से आगाह कर दूंगा। और फिर नतीजा क्या निकलेगा? मुझे नतीजे की कोई परवाह नहीं, जो भी निकले, मगर वो झूठ के खोट से बेहतर ही होगा। फेरोज में इतनी जुर्रत थी, मगर मैं उस जैसी दीदा दलेर ना थी। इस तसव्वुर से ही कांप रही थी। अम्मा अब्बा की आग बरसाती सवालिया नजरों और भाइयों के गैरत भरे गुस्से का कैसे सामना करूंगी? मेरे आंसू फिर से बहने लगे। उसको तरस आ गया और उसने मुझको घर से जरा फासले पर उतार दिया। घर का दरवाजा खुला हुआ था, शायद मेरे ही इंतजार में। कांपते कदमों दहलीज पार करके सहन में आई। सामने बरामदे में मेरी माँ सजदे में पड़ी सिसक रही थी। घर भर में सन्नाटा छाया हुआ था। मुझको देखकर वो तीर की मानिद मेरी जानिब लपकी और बाजू से पकड़ अपने कमरे में ले गई। अंदर से दरवाजा बंद किया और बोली, तेरे अब्बा तुझको तलाश करने गए हैं, बोल कहाँ थी तू? फिर मेरे चेहरे पर गहरी निगाह डालकर पूछा, क्या हुआ है तेरे साथ? बता मुझे, क्यों परेशान है तू? आंखें क्यों सुर्ख हैं तेरी? मैं क्या बताती क्या हुआ है? मेरे रोने से वो कुछ और समझ बैठी। हालांकि मेरी इज्जत महफूज थी, मगर वो मुझे इस दौलत से भी महरूम समझ रही थी। क्या हादसा हुआ है तेरे साथ? बताती क्यों नहीं आखिर? तेरे अब्बा और भाई से पहर से निकले हुए हैं, वो आ जाएं तो कहना कि मगरिब को आ गई थी। मैं भी ऐसा ही कहूंगी। वो मुझे बचाव के तरीके सिखाने लगी, वरना मार डालेंगे वो तुझको। रात गए अब्बा और भाई लौटे। वो मेरी तलाश में कॉलेज की प्रिंसिपल के घर, सहेलियों के द्वारे, न जाने कहाँ कहाँ पता करने गए थे। वो मुझसे पूछते थे कि सुबह की गई कहाँ मर गई थी, और मेरी जुबान पर ताले लगे थे। बावजूद कोशिश के ना कोई झूठी कहानी घड़ सकी और ना सच बताने का यारा था। अम्मी ने सर पीटा और सीना कूट डाला। भाई मुझको मारने के दर पर हो गए और अब्बा ने नाराजगी की वजह से खुद को भूखा प्यासा कमरे में बंद कर लिया। अम्मी और मैं तमाम रात रोती रही। वो कह रही थी, जिस बेगैरत के साथ थी तू इतनी देर तक, उसका नाम तो बता दे। कहाँ रहता है? कौन है वो? तू कहाँ रह गई थी? क्या बताती? टुकर टुकर उनको देखती तो और आंसू मेरी आंखों से मोतियों की तरह गिरने लगते। घर से इतनी देर गायब रहने से अच्छा था कि अब लौट कर ना आती, वहां ही रह जाती। हमारी इज्जत पर कालक मलकर अब घर आने की भी क्या जरूरत थी? काश रूही तू पैदा होते ही मर जाती। तेरे अब्बा, तेरे चचा, मामू, खालाओं और फूफियों के घर से भी पूछ है। अब हम उनको क्या मुंह दिखाएंगे? तेरे मंगेतर को क्या जवाब दूंगी? मैंने सारा दिन कुछ ना खाया। फिर दूसरे रोज सभी ने कुछ ना खाया। अब्बा कमरे में बंद पड़े रहे। भाई भी बगैर नाश्ता किए काम पर चले गए और मैं अपने कमरे में सोफे पर दुबकी पड़ी थी। सोच रही थी, या अल्लाह, मेरा क्या कसूर? ये किस जुर्म की सज़ा है? ए अल्लाह, मुझे बात करने की ताकत अता कर।
میری زبان کو کھول دے، کیوں گونگی ہو گئی ہوں میں، ہمت دے مجھے کہ سارا ماجرا کہہ دوں۔ تمام دن ارادہ کرتی رہی کہ گھر میں کشیدگی کم ہو تو احوال گھر والوں کے گوش گزار کروں۔ ابھی تو سبھی غصے میں بھرے ہوئے پستول کی مانند دیکھتے تھے۔ ابا تو کلام بھی نہیں کر رہے تھے، وہ میرے سامنے آئے اور نہ ہی میں ان کے سامنے جانے کی جرت کر رہی تھی۔ اسی دن شام کو فیروز کے والدین آ گئے۔ ان کو فیروز نے بھیجا تھا۔ اس کو فکر تھی کہ میرے ساتھ کچھ برا ہوا ہوگا۔ انہوں نے کہا، ہم تو دنیاوی طریقے سے رشتہ طلب کرنے آئے تھے، آپ لوگوں نے ہماری درخواست کو رد کر دیا۔ دیکھیے اب کیا سے کیا ہو گیا۔ بچوں نے اپنی سی کر لی۔ انہوں نے نکاح نامے کی فوٹو کاپی میرے فیروز کے ساتھ نکاح کے وقت کی تصویریں آگے رکھ دیں۔ کہنے لگے، ہم بھی شریف لوگ ہیں اور آپ بھی، اس نکاح میں نہ ہم شامل تھے اور نہ آپ لوگ، ہماری بے خبری میں یہ سب ہوا ہے۔ اب آپ کی جو مرضی ہو، عدالت جانا چاہتے ہیں جائیے، اگر عزت سے بیٹی کو رخصت کرنا چاہتے ہیں تو صد بسم اللہ۔ ہم سر آنکھوں پر بٹھا کر عزت سے بچی کی ڈولی کو لے جانے کو تیار ہیں۔ ہم بھی کچھ گرے پڑے نہیں ہیں، اعلیٰ ذات ہیں اور صاحب جائیداد ہیں۔ گاؤں جا کر معلوم کر لیں ہمارے بارے میں، سارا گاؤں ہم کو سلام کرتا ہے۔ میرے والدین نکاح کی تصویر دیکھ کر دنگ رہ گئے۔ انہوں نے کمرے میں جا کر آپس میں صلاح مشورہ کیا۔ ابا نے امی سے پوچھا، لڑکی کو قتل کر دوں یا ان لوگوں کو رخصتی کی تاریخ دے دوں؟ جو تمہاری پگڑی کی عزت رکھنے آئے ہیں ان کو تاریخ دے دو اور بات کو نہ بڑھاؤ۔ عدالت میں کیا رسوائی اور ذلت نہ ہوگی؟ اگر لڑکی اپنی اتنی منمانی کر سکتی ہے، عدالت میں کیا ہمارے خلاف بیان نہیں دے گی؟ شکر کرو کہ رات باہر نہیں گزاری اور گھر آ گئی۔ قتل کرو گے تو کیا تب بدنامی نہ ہوگی؟ ماں تو ماں ہوتی ہے۔ غرض امی کے سمجھانے سے ابا مان گئے اور روحان سے ہو کر شادی کی تاریخ دے دی۔ ان عقل کے ماروں نے تب بھی مجھ سے یہ نہیں پوچھا کہ بیٹی تیری کیا مرضی ہے اور تیرا فیروز کے ساتھ نکاح کن حالات میں ہوا۔ ان لوگوں کے جانے کے بعد امی روتے ہوئے میرے کمرے میں آئیں۔ وہ کھانا لائیں تھیں، ٹرے سامنے رکھ کر بولی، اس بڑھاپے میں ہم کو تو نے جس طرح ذلیل و خوار کیا، اس سے تو بہتر تھا پہلے ہی منہ سے پھوٹ پڑتی اور اپنے اس چکر سے مجھ کو آگاہ کر دیتی۔ میں دلاور سے تیری منگنی کر کے اپنے بھائی اور بھابھی کے سامنے تو شرمندہ نہ ہوتی، اب برادری کو کیا منہ دکھائیں گے؟ میں نے امی کو بات سمجھانا چاہی۔ وہ بولی، یہ جھوٹ ہے، اگر یہ نکاح اس نے تجھ سے زبردستی کیا تو تم نے کیسے یہ سرخ جوڑا پہن لیا اور تصویر بھی بنوا لی؟ کیا یہ کوئی عقل میں آنے والی بات ہے؟ تیرے ابا اور بھائیوں سے یہ کہوں تو کیا وہ مان لیں گے اور زیادہ بپھر جائیں گے؟ غرض گھر میں اب نہ تو کوئی مجھ کو منہ لگانے کو تیار تھا اور نہ کچھ سننے کو۔ میری بات پر کسی کو یقین ہی نہ آتا تھا۔ خاندان والوں نے کیا کچھ نہ کہا، منگیتر سے کیسے پیچھا چھوٹا یہ تو ایک الگ ہی داستان ہے۔ اماں ہی کے تانے سن سن کر کلیجہ پک گیا تھا۔ ان دنوں میں جیتی تھی نہ مرتی تھی، کبھی فیروز کو کوستی تھی تو کبھی زہر ڈھونڈتی تھی کہ اس ذلت سے نجات مل جائے جو بھائیوں کی خشمگی نگاہوں کو دیکھ کر محسوس ہوتی تھی۔ جہیز تو تیار تھا، وہ دن بھی آ گیا جب میری رخصتی ہو گئی اور فیروز کے دل کی مراد بھر آئی۔ وہ مجھ کو ڈھول تاشوں کے ساتھ بیاہ کر لے گیا۔ ماموں کی وجہ سے ننہال والے تو سبھی ناراض تھے، وہ شادی میں نہ بیٹھے، البتہ ددھیال والے شامل ہوئے۔ رخصتی سے قبل ابا کمرے میں آئے اور بولے، یہ سب تیرا اپنا کیا دھرا ہے، اپنے دکھ سکھ کی بھی مستقبل میں تو خود ذمہ دار ہوگی، ہم سے تیرا کوئی واسطہ نہ ہوگا۔ جس طرح تو نے منمانی کی ہے اس کی مثال ہمارے خاندان میں نہیں ملتی، ہم نے تو بس اپنی عزت بچائی ہے اور کیا کرتے۔ ابا کی یہ باتیں سن کر میرے دل پر کیا گزری کیا بتاؤں۔ شروع میں خفا رہی تھی مگر فیروز کو میری خفگی کی پرواہ نہ ہوئی۔ وہ بہت خوش تھا، گویا سارے جہاں کی خوشیاں اس کو مل گئی ہوں۔ شادی کے بعد کافی دن اس سے کھچی کھچی رہی، لیکن میکے کی محبت کھو کر اپنی خالی جھولی کسی کی محبت سے تو بھرنا تھی۔ رفتہ رفتہ فیروز کو ذہن نے قبول کر لیا۔ وہ سر پھرا سائیکو انسان واقعی مجھ سے محبت کرتا تھا، اور وہ مجھے یہی کہتا ہے کہ میں تم سے محبت کرتا تھا، کرتا ہوں اور کرتا رہوں گا۔ اب میری نفرت بھی اس سے محبت میں بدل گئی تھی تو ہی زندگی سہل ہو گئی۔ بچے ہو گئے تو پھر شوہر سے بالکل ہی ناراضی کا جو احساس تھا وہ بالآخر مٹ گیا۔ امی ابو نے بھی داماد کو قبول کر لیا، لیکن ابھی تک یہی سمجھتے ہیں کہ میں نے ان کو اندھیرے میں رکھا، دھوکہ دیا۔ میں لاکھ کہتی ہوں کہ ایسا نہیں ہے، مگر وہ میرا یقین نہیں کرتے۔ میں بس یہی خیال کر کے دل کو تسلی دیتی ہوں کہ قسمت میں جو لکھا ہے وہ اسی طرح ہو کر رہتا ہے۔ میری قسمت میں دلاور نہیں بلکہ فیروز تھا، اور ہمیں اس طرح ملنا شاید قسمت میں لکھا ہوا تھا۔